अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। द यूथ अकेडमी से मैं तैयबा कमल जो आपको इंशाअल्लाह वीडियो के थ्रू उर्दू टीच करूँगी। 9 क्लास की ये उर्दू की किताब है और आज हम इसका पहला सबक पढ़ने जा रहे हैं। मज़ामीन की फहरिस्त हमारे पास ये रही, ठीक है। अच्छा, उर्दू के अंदर कुछ ऑप्शन ये कह लें कि पार्ट्स बने हुए हैं। सबसे पहले मज़ामीन हैं, फिर उसके बाद अफसानवी अदब, ड्रामा, खाका, आबिती यानी और तंज़ो मज़ाह, सफ़रनामा, फिर उसके बाद मकातीब यानी लिखने वाले, नज़म और गज़लियात। ज़ाहिर है ये सब हमारा उर्दू का एक हुस्न है कि उसके अंदर ये सिंफ़ पाई जाती हैं। कुछ मज़ामीन होते हैं, कुछ शेर व शायरी वग़ैरह। आज हम मज़ामीन का पहला टॉपिक इख़लाक़े नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक, मज़ामीन में शबली नुमानी साहब का लिखा हुआ है, वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले शबली नुमानी साहब रहीमुल्लाह की जो ज़िंदगी है उनके बारे में अगर पढ़ें तो कुछ इस तरह इन्होंने यहाँ पर लिखा हुआ है कि मोहम्मद शबली नाम और शम्सुल उलमा खिताब था। नौमानी इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहिमहुल्लाह नौमान बिन साबित से अकीदत की वजह से ख़ुद इजाफ़ा किया। वालिद का नाम शेख हबीबुल्लाह था। आज़मगढ़ हिंदुस्तान में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम आज़मगढ़ के मदरसे से हासिल की। आपकी लियाकत की वजह से सर सैयद ने अलीगढ़ कॉलेज में अरबी का उस्ताद मुकर्रर किया। देखें, बात इनकी कहाँ हो रही है, उर्दू के सब्जेक्ट में। और ये किसके, मतलब उर्दू तो थी ही इनकी आला, लेकिन ये किसके शबली नुमानी साहब जो हैं ये क्या है, अरबी में भी माहिर थे। जब इन्हें क्या किया, अरबी का उस्ताद नाफिज किया। आपने उस्ताद यहाँ आपकी तसनीफ़ी ज़िंदगी से मुराद लिखने वाली जो ज़िंदगी का अमल शुरू होता है, जो लिखना कातिब हैं, वो वाली ज़िंदगी के बारे में कहा हुआ है कि आगाज़ तसनीफ़ी ज़िंदगी का आगाज़ लिखने यानी लिखने का सिलसिला हुआ। आपने मिस्र, तुर्की और रूम, शाम के सफ़र किए। वहाँ के किताब खानों से, कुतुब खाना, यहाँ पे मिस प्रिंटिंग हुई भी, कुतुब खाना होता है असल लफ्ज़, कुतुब खानों से मवाद हासिल किया। तुर्की के सुल्तान ने आपको तमग़ा मजीदी अता किया। मौलाना शबली शायर और अदीब, फ़लसफ़ी, कानूनदान, माहिर, कानूनदान से मुराद कानून लिखने वाले, माहिर तालीम, आलिम दीन, आलिम भी थे और मौर्रिख़ थे। आपकी तसनीफ़ में अल-मामून, बहुत बड़ी किताब है अल-मामून, सीरतुल नुअमान, अल-फ़ारूक, अल-ग़ज़ाली, सवानिह, मौलाना रूम, मक़ालात शबली और सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी बुलंद पाया किताबें हैं। ये इनका मुख्तसर से यहाँ पर तारुफ़ हमने पढ़ा है। हम चैप्टर की तरफ आते हैं। मज़ामीन का पहला मौज़ू या पहला चैप्टर सबक इख़लाक़े नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इसके अंदर मेन पॉइंट दिए हुए, ये आपने लाजमी, ये किताब का अदब होता है कि हम उसको तरीके से पढ़ें। सबसे पहले क्या है, चैप्टर का नाम पढ़ना होता है, फिर यानी ये सबक पढ़ने के बाद क्या होगा, हासिलात ताल्लुम, ये सबक पढ़कर तुलबा कोई बात या पैगाम सुनकर आप इन्हीं लफ्ज़ों में दोहरा सकें। यानी ये चैप्टर पढ़ने के बाद आपके अंदर इतनी सलाहियत आ जाए। अदब पारी का खुलासा लिखें, यानी जो हमने पैराग्राफ की सूरत में दिया हुआ है वो खुलासा लिख सकें। 5 से 7 मिनट की तकरीर दुरुस्त लबो लहजे से कर सकें। बहरहाल हम चैप्टर की तरफ आते हैं। हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जो नबूवत से पहले और नबूवत के बाद 25 बरस तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत ज़ौजियत में रही, यानी निकाह में रही। ज़माने आगाज़ वही में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन अल्फाज में तसल्ली देती थी, खुदा की कसम, खुदा आपको कभी गमगीन ना करेगा। अब देखें, हम गमगीन कैसे लिखते हैं और उर्दू में किस तरह लिखा हुआ है, यानी तरीक़ाकार उर्दू का इस तरह ये है लिखने के लिए, गमगीन ना करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह रहमी करते हैं, मकरूज़ों का बार उठाते हैं, गरीबों की आनत यानी मदद करते हैं, मदद का एक लफ्ज़ होता है आनत, करते हैं, मेहमानों की ज़ियाफ़त यानी मेहमान नवाज़ी करते हैं, हक़ की हिमायत करते हैं, साथ देते हैं हक़ का, मुसीबतों में लोगों के काम आते हैं।
یہاں سے جب کوماس میں ہوا ہے نا خدا کی قسم سے کام آتے ہیں تک، یہ ایک مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنی عملی زندگی کے لیے بھی ان الفاظوں کو یاد کریں کہ اللہ کے نبی کو کیا ہے، اللہ تعالیٰ ایک 40 سال کے نوجوان شخص کو نبوت کا بار اٹھانے کے لیے دیتے ہیں، اور وہ جب ہمت ہارنے لگتے ہیں تو ان کی زوجہ یعنی ایک نساء کے ذریعے، ایک عورت کے ذریعے جو معاشرے میں کمتر سمجھی جاتی ہے، اس کے ذریعے اللہ نے اپنے نبی کو حوصلہ دیا، اور الفاظ یہ تھے جب پیراگراف چینج ہو رہا ہے، امہات المؤمنین میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے بڑھ کر کسی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف تفصیل سے بیان نہیں کیے ہیں، یعنی آپ کی صفات، اوصاف سے مراد صفات۔ فرماتی ہیں حضرت عائشہ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کسی کو برا بھلا کہنے کی نہ تھی، برائی کے بدلے میں برائی نہیں کرتے تھے بلکہ درگزر کرتے تھے اور معاف فرما دیتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی سے اپنے ذاتی معاملات میں انتقام نہیں لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی غلام، لونڈی، عورت، جانوروں کو اپنے ہاتھ سے نہیں مارا، یعنی وہ کہتے ہیں رحمت للعالمین، اللہ کے نبی رحمت للعالمین جہاں کے لیے رحمت تھے، اس بنیاد پر رحمت تھے کہ وہ ان سے کوئی جانور بھی، یعنی کسی جانور کو بھی وہ آپ سختی نہیں کرتے تھے بلکہ رحمت میں لیا ہوا تھا، اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ فرماتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کی درخواست رد نہیں فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر کے اندر تشریف لاتے تو نہایت خندہ چیپٹر 11 خندہ ہنستے اور مسکراتے ہوئے دوستوں میں پاؤں پھیلا کر نہیں بیٹھتے تھے، باتیں ٹہر ٹہر کر اس طرح فرماتے تھے کہ کوئی یاد رکھنا چاہے تو رکھ لے، یعنی اللہ کے رسول جب گھر میں تشریف لاتے تو یہ والی کیفیت نہیں ہوتی کہ وہ باہر جیسے آج مرد کرتے ہیں نا کہ وہ کما کر آ رہے ہوتے ہیں تو بہت بری ان کی حالت ہوتی ہے کہ میں احسان کر کر آ رہا ہوں، نہیں، یعنی تھکاوٹ نہیں محسوس کرواتے تھے اور ایک ہنستے ہوئے وہ گھر میں داخل ہوتے تھے، پاؤں پھیلا کر کسی کے سامنے نہیں بیٹھتے تھے، یا بات کسی سے تکلم کرتے تو اس طرح بیان فرماتے تھے کہ بہت آہستہ آہستہ تاکہ سامنے والا آسانی سے سن سکے اور یاد رکھنا چاہے تو اسے وہ بات یاد بھی رہ جائے۔ حضرت علی جو اللہ کے نبی کے داماد بنے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت یافتہ تھے، یعنی آپ نے ان کی تربیت فرمائی ہے، اور آغاز نبوت سے آخر تک کم از کم 23 برس یعنی 23 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں رہے تھے۔ ایک دفعہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و عادات کی نسبت سوال کیا، فرمایا آپ خندہ جبی، نرم خو، مہرباں طبع تھے، سخت مزاج اور تنگ دل نہ تھے، کوئی برا کلمہ منہ سے کبھی نہیں نکالتے تھے، عیب جو اور تنگ گیر نہ تھے، اپنے نفس یعنی اپنی جان سے 3 چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل دور کر دی تھی۔ نمبر 1 بحث و مباحثہ یعنی کسی سے ڈبیٹ کرنا، ضرورت سے زیادہ بات کرنا اور جو بات مطلب کی نہ ہو اس میں پڑنا، یعنی وہ کہتے ہیں لغو بات جس کا کوئی معنی نہ ہو وہ بات آپ نہیں کرتے تھے۔ دوسروں کے متعلق بھی 3 باتوں سے پرہیز کرتے تھے، کسی کو برا نہیں کہتے تھے، کسی کی عیب یعنی کسی کے اندر عیب نہیں نکالتے تھے، کسی کے اندرونی حالات کی ٹوہ میں نہیں رہتے تھے، وہی باتیں کرتے تھے جن سے کوئی مفید نتیجہ نکل سکتا تھا، کوئی دوسرا بات کرتا تو جب تک وہ بات ختم نہ کر لیتا چپ کر کے سنا کرتے تھے، دوسروں کے منہ سے اپنی تعریف سننا پسند نہیں کرتے تھے، نہایت فیاض، نہایت راست گو، نہایت نرم طبع اور نہایت خوش صحبت تھے، اگر کوئی دفعتاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا تو مرعوب ہو جاتا، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ملتا تو آپ سے مخلصانہ یعنی مخلص ہو کر اور بہت زیادہ اٹریکٹ ہوتا آپ سے، لیکن جیسے جیسے آشنا ہو جاتا آپ سے محبت کرنے لگتا اور وہ جو اٹریکشن تھی وہ محبت میں تبدیل ہو جاتی۔ ہند بن ابی حالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آغوش پروردہ تھے، وہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نرم خو تھے، سخت مزاج نہ تھے، کسی کی توہین روا نہ رکھتے تھے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر اظہار تشکر فرماتے، شکریہ ادا کرتے، کھانا جس قسم کا سامنے آتا
تناول فرماتے، کھاتے اور اس کو برا بھلا نہ کہتے۔